ہم سے رشتہ ہے، زخم سینے میں فقط مرہم سے رشتہ ہے، تم ہو جو تجارت کرتے ہو بارود کی صاحب، تم ہو جو تجارت کرتے ہو بارود کی صاحب، یہ ایمان والے ان کا بس زمزم، پڑھیے آپ جو آ جاؤ وہ پڑھیے، بہت بڑھیا، آپ نہیں جاؤ گے بیٹا، رات بھر پڑھنا ہے ان شاء اللہ، بڑے بھائی صاحب پڑھیں گے ان شاء اللہ، ماحول بن گیا مشاعرہ، مشاعرہ یہیں سے بنا ہے اور یہیں سے ان شاء اللہ بلندی اپنی شروع کریں، نہیں ہے کلیا پرسوں سے نہیں نکلے، ارے واہ بیٹا کیا پڑھا، جیتے رہیے بیٹا، ایسا نہیں ہے کلیا پرسوں سے نہیں نکلے، کئی ارمان ہے دل میں جو برسوں سے نہیں نکلے، سلام نتیانند یا کے پال بابا ہو، سلام نتیانند یا کے پال بابا ہو، خدا کا شکر ہے یہ سب مدرسوں سے، ارے نہیں نکلے، مشاعرے کی آبرو، مشاعرے کا وقار، سویب جلوابی ہمارے بیچ میں موجودگی، نہیں بیٹا جو ہے اوپر،